لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. تاریخ الخلفاء میں امام سیوطی حضرت علی کرم اللہ وجہ کی عمر شریف کے بارے میں لکھتے ہیں کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ کی عمر میں اختلاف ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ شہادت کے وقت یعنی کہ 17 رمضان المبارک سن 40 ہجری آپ کی عمر 63 سال تھی، اور بعض حضرات اسے 64 یعنی کہ 64 سال بتاتے ہیں، کچھ 65 سال اور کچھ 57 سال، اور بعض کے نزدیک 58 سال ہے۔ جب آپ کی شہادت واقع ہوئی تو اس وقت آپ کی باندیوں کی تعداد 19 تھی۔ اس تفصیل کو امام سیوطی تاریخ الخلفاء پیج نمبر 375 پر بیان کرتے ہیں۔